السلام علیکم دوستو، پاکستان سپر لیگ 2024 کے سیمی فائنل مقابلے میں چاچا کرکٹ افتخار احمد نے دنیائے کرکٹ کی ہسٹری کا ایک انوکھا چھکا ایجاد کر دیا۔ جی ہاں دوستو، جس کو دیکھ کر کمنٹیٹر، امپائر اور بھارتی میڈیا حیران رہ گیا۔ دوستو اسی کے ساتھ ہی افتخار احمد نے پی ایس ایل کی ہسٹری کا 175 سالہ ریکارڈ بھی پاش کر دیا۔ جی ہاں دوستو، افتخار احمد نے کون سا انوکھا چھکا ایجاد کر دیا جس کو دیکھ کر امپائر، کمنٹیٹر اور بھارت سمیت پوری دنیا حیران رہ گئی۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو دبا لیں۔ جی ہاں دوستو، یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ پی ایس ایل 9 کوالیفائر مقابلے میں ملتان سلطانز نے 147 رنز کا ہدف 9 گیندوں قبل حاصل کر کے نہ صرف زلمی کو 7 وکٹوں سے شکست دی بلکہ فائنل کھیلنے کا احساس بھی حاصل کر لیا۔ جی ہاں دوستو، ملتان سلطانز کے اوپنرز یاسر خان اور کپتان محمد رضوان کی اوپننگ وکٹ کی شراکت میں بنے ہوئے 61 رنز اور یاسر خان کی 30 گیندوں پر نصف سینچری نے اپنی ٹیم کو پی ایس ایل سیزن 9 کے فائنل میں پہنچانے میں اہم کلیدی کردار ادا کیا۔ جبکہ دوستو سلطانز کے بولرز نے بھی بہترین بولنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے فائنل تک پہنچنے میں اپنا حصہ ڈالا۔ اسامہ میر کو 16 رنز کے عوض 2 وکٹ حاصل کرنے پر مین آف دا میچ قرار دے دیا گیا۔ جی ہاں دوستو، اس بڑے مقابلے میں دنیائے کرکٹ کے مانے جانے والے ہارڈ ہیٹر بلے باز جس کا نام ہے افتخار احمد، جس نے دوستو سیمی فائنل مقابلے میں ملتان سلطان کو شاندار بیٹنگ کر کے اپنی ٹیم کو فائنل مقابلے میں پہنچایا۔ دوستو افتخار احمد کی اننگ میں 3 لمبے چھکے جبکہ 2 شاندار چوکے شامل تھے، جس میں دوستو افتخار احمد کا ارشد اقبال کو ایک لمبا چھکا سب کو حیران کر گیا۔ جی ہاں دوستو، افتخار احمد نے ایسا لمبا چھکا لگا ڈالا کہ امپائر سمیت کمنٹیٹر اور بھارتی میڈیا بھی حیران رہ گیا اور افتخار احمد کی تعریفوں کے پل باندھنے لگا۔ دوستو یاد رہے، افتخار احمد پاکستان کرکٹ ٹیم میں ایک آل راؤنڈر کی نسبت سے کھیل رہے ہیں، ایک ہارڈ ہٹر بیٹس مین کی نسبت سے کھیل رہے ہیں، جبکہ دوستو وہ پی ایس ایل میں ملتان سلطان کی نمائندگی کر رہے ہیں جو کہ اپنی شاندار پرفارمنس دیتے ہوئے اپنی ٹیم کو کئی ہارے ہوئے میچز جتوا رہے ہیں۔ تو دوستو، پاکستان سپر لیگ 2024 کا فائنل کون سی ٹیم اپنے سر سجائے گی؟ پاکستان سپر لیگ 2024 میں ایک ٹیم کا فیصلہ تو ہو گیا جو فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی ہے، جو ٹیم ہے ملتان سلطان۔ تو دوستو، آپ دوسری ٹیم کون سی دیکھ رہے ہیں جو ملتان سلطان کے خلاف فائنل مقابلہ کھیلے گی؟ آپ نے لازمی سے ٹویٹ کر کے بتانا ہے آپ کون سی دو ٹیموں کو فائنل مقابلے میں آمنے سامنے دیکھنا چاہیں گے۔